ख़वातीन व हज़रात, आज 1 अक्टूबर यानी अक्टूबर के महीने की पहली तारीख है और आज के व्लॉग में हम ये देखेंगे कि स्कैंडिनेवियन ममालिक डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन में अक्टूबर के महीने में कौन से नए कवानीन बन रहे हैं, कौन सी तब्दीलियां आ रही हैं, कौन सी अहम तारीखें हैं और कौन से जो त्यौहार या ख़ास दिन जो है वो अक्टूबर में इन तीनों मुल्कों में जो है वो मनाए जा रहे हैं। इसलिए ये व्लॉग जो है वो स्कैंडिनेविया में रहने वाले लोगों के लिए यानी डेनमार्क, स्वीडन और नॉर्वे के जो लोग हैं उनके लिए बहुत ही मालूमाती होगा और पसंद आने पे आप इसे दोस्त अहबाब के साथ शेयर भी कर सकते हैं। मैं हूं स्वीडिश दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ कसाना और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूं और आपका एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूं कि आप इस चैनल को बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। और जिन अहबाब ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर वो सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे तो इस तरह की जो मालूमाती वीडियोस हैं, व्लॉग्स हैं, वो आपको फौरी तौर पे उनकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप इन चीज़ों से आगाह रह सकेंगे। तो अक्टूबर के महीने में क्या होने जा रहा है स्कैंडिनेवियन मुल्कों में, तो सबसे पहले हम रुख करते हैं डेनमार्क का। तो डेनमार्क में जो है वो वर्क परमिट की जो एप्लीकेशंस हैं उसके हवाले से कुछ तब्दीली आ रही है कि वो वहाँ पे जो डेनिश एजेंसी है SIRI जो इस चीज़ को जो है वो जायज़ा लेती है, अब वो जो स्टैटिस्टिक्स है, जो इनकम की इंफॉर्मेशन हैं उनको देख के फिर जो वर्क परमिट है उनको असेस करेगी। और इस सिलसिले में वहाँ का जो कानून है कि जो वर्क परमिट के लिए लोग नॉन यूरोपियन अप्लाई करते हैं उनकी जो तनख्वाह और मराद वही होनी चाहिए वहाँ पे जो डेनिश लोग हैं। और इसमें खा वो फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हों या जो है वो एक्सटेंशन के लिए कर रहे हों, तो 1 अक्टूबर से उनको जो है वो एक्सेस मिल जाएगी जो अपडेटेड वेजेस जो स्टैटिस्टिक्स हैं उनकी आमदनी या तनख्वाहों के हवाले से। उसके बाद जनाब अगली डेनमार्क की खबर यह है कि वहाँ पे जो कोविड-19 और इन्फ्लुएंजा की जो वैक्सीन है वो 65 यानी 65 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए या जो उस रिस्क ग्रुप्स में आते हैं उनको जो है वो फ्री देने के लिए हुकूमत ने मंसूबा बनाया है और ये 1 अक्टूबर से अवेलेबल है। डेनमार्क के 284 सेंटर्स हैं वहाँ पे वो ये ले सकते हैं। डेनमार्क की अगली खबर यह है कि डेनमार्क का जो पार्लिमानी साल है, वहाँ की जो पार्लियामेंट है वो 1 अक्टूबर से शुरू हो रहा है। स्वीडन में ऑलरेडी सितंबर से पार्लिमानी साल का आगाज होता है, लेकिन डेनमार्क में ये 1 अक्टूबर से हो रहा है। और पार्लिमानी साल के आगाज में यानी पार्लियामेंट जब नए सेशन के लिए काम करना शुरू करती है तो रवायती तौर पे वजीर आजम जो है वो इफ्तिताई खिताब करते हैं। इसके अलावा जो वहाँ के बादशाह और रॉयल फैमिली वो भी वहाँ पे पार्लियामेंट विजिट करते हैं। तो 1 अक्टूबर से डेनमार्क का जो है वो पार्लिमानी साल जो है वो शुरू हो रहा है। इसके बाद बड़ी इंपॉर्टेंट खबर यह है कि वहाँ पे डेनमार्क में जो लोग सिटीजनशिप यानी डेनमार्क की नेशनलिटी के लिए, शहरियत के लिए अप्लाई करते हैं उसकी फीस में जो है वो काफ़ी इजाफा किया जा रहा है। और ये जनाब इस सिलसिले में वहाँ की जो सियासी जमातें हैं, सोशल डेमोक्रेट्स हैं, लिबरल्स हैं और मॉडरेट्स हैं, ये एग्रीड हैं और इनको अपोजिशन से लिबरल अलायंस पार्टी की हमायत भी हासिल हो गई है और इसमें तकरीबन 50% का जो है वो इजाफा किया जा रहा है। और ये जनाब 4000 डेनिश क्रोन की बजाय नेशनलिटी की फीस जो है वो 6000 हो जाएगी और ये बहुत जल्दी इन्होंने काफ़ी इजाफा किया। यानी अगर आप इसको पीछे जाके देखें 2018 में तो ये सिर्फ 1200 स्वीडिश क्रोन थी और 1200 से फिर ये बढ़ती बढ़ती 4000 और अभी जो है वो 6000 होने जा रही है। और अब ये जमातें अगर आपस में मुत्तफिक हैं तो फिर इनके लिए काफ़ी हद तक जो है वो आसान होगा कि वो ये कानून साजी कर सकें। इसके बाद जनाब विंटर आ रहा है, तो विंटर के हवाले से जो है वो डेनमार्क में भी कहा गया है कि आप मौसम के मुताबिक अपने टायर चेंज करें, लेकिन डेनमार्क में जो है वो लीगली रिक्वायरमेंट नहीं है विंटर टायर चेंज करने की, ये सिर्फ जनरली रिकमेंडेशन है। लेकिन इसके बरक्स स्वीडन और नॉर्वे में जो है वो कानूनी तौर पे आपको करना पड़ता है। स्वीडन में जो विंटर के टायर हैं वो 1 दिसंबर से 31 मार्च तक, 1 दिसंबर से लेके 31 मार्च तक होने लाजमी है, लेकिन आप वैसे चेंज कर सकते हैं 1 अक्टूबर से लेके 15 अप्रैल तक। और यही जो विंटर टायर्स का सिलसिला है नॉर्वे में, तो नॉर्वे में जो नॉर्थ है, शुमाली इलाका, वहाँ पे ज़ाहिर बर्फबारी जल्दी शुरू होती है, वहाँ ये 16 अक्टूबर से है और बाकी जो है
وہ 1 نومبر سے ہے، لیکن یہ سویڈن اور ناروے کے لاء میں بھی اور ڈنمارک کی بھی جیسے ریکمنڈیشن ہے کہ موسم کے حالات کے مطابق آپ نے دیکھنا ہے. اگر تو یہ جناب اپڈیٹس تھے ڈنمارک سے. اب ڈنمارک سے سیدھے ہم چلتے ہیں ناروے، اوسلو، وہاں کا جو کیپٹل ہے. تو وہاں پہ جناب اگلے سال کا جو بجٹ ہے وہ 7 اکتوبر کو پیش کیا جا رہا ہے پارلیمنٹ میں، اور وہاں کی جو حکومت ہے اس نے کہا تھا کہ وہ ٹیکسز کافی کم کر رہے ہیں. وزیر خزانہ نے بھی یہ کہا، تو لوگوں کو امید ہے کہ ان پہ ٹیکسز کا بوجھ کم ہوگا، ان کی جیب میں کچھ زیادہ آئیں گی. اور وہاں کا جو ٹیکس کارڈ سسٹم ہے اس میں بھی کچھ تبدیلی کی جا رہی ہے، اور اس میں 1 لاکھ نارویجن کرون تک جو ہے اس کو ٹیکس فری کر رہے ہیں. تو یہ ناروے کے لوگوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے. اس کے بعد جناب اگلا یہ ہے کہ وہاں پہ جو بچے جو ٹرینز پہ سفر کرتے ہیں اور طالب علم کرتے ہیں اسٹوڈنٹس، ان کو مزید کنسیشن جو ہے وہ دی جا رہی ہے، اور بچوں کو 75% تک 75% تک ٹکٹ میں رعایت ہوگی، اور اسٹوڈنٹس کو 50% جو ہے وہ رعایت ہوگی، اور یہ لانگ ڈسٹینس یا ریجنل ٹرین سب میں ہوگی. اس کے بعد ناروے میں بھی جو فلو ویکسین ہے انفلوئنزا کی، وہ 65 سے جو ابو لوگ ہیں ان کو دی جا رہی ہے، یا بچے یا وہ لوگ جو اپنی صحت کی وجہ سے اس رسک گروپ میں آتے ہوں تو وہ بھی جو ہے وہ فری لگوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی اور ناروے میں انفلوئنزا کی ویکسین لگوانا چاہتا ہے تو وہ پے کر کے لگوا سکتا ہے، اس کو فری نہیں ملے گی، لیکن فری میں یہ لوگ ہیں. اور اس کے بعد وہاں پہ جو چائلڈ بینیفٹ کے جو رول ہیں NAV، اس میں تھوڑی تبدیلی کی جا رہی ہے، اور میکسیمم 3 months بیک پے میں آپ جو ہے وہ بچوں کا الاؤنس لے سکتے ہیں. اور ناروے کی اگلی خبر جو 1 اکتوبر سے وہاں پہ جو امپلیمنٹ ہو رہی ہے کہ کیش کا جو لین دین ہے اس کو حکومت جو ہے اس میں آسانی پیدا کر رہی ہے. زیادہ سینٹرز ہوں گے جہاں پہ لوگ کیش کے ذریعے جو ہے وہ لین دین کر سکیں گے. اس کے بعد جناب اب ہم رخ کرتے ہیں سویڈن کا. اکتوبر کے مہینے میں سویڈن میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، نئے قانون آ رہے ہیں، جو امپورٹنٹ ڈیٹس ہیں وہ کچھ اس طرح سے ہیں کہ 1 اکتوبر سے یہاں پہ جو عارضی ایجنسی کے متعلق جو قانون ہے، یعنی لا آن ٹیمپریری ایجنسی ورک، اس میں یہ تبدیلی کی جا رہی ہے کہ جو لوگ ایجنسیز کے ذریعے کام لیتے ہیں، یعنی جس کو سویڈش میں بیماننگ فور اتھاگ کہتے ہیں، ان کے ذریعے جو کام حاصل کرتے ہیں، اور وہ اگر 36 months کی مدت میں وہ 24 مہینے وہاں پہ کام کریں تو اب کمپنی کو یہ ہوگا تو یا تو ان کو وہ فل ٹائم جو ہے وہ کام دے، یا بصورت دیگر 2 سے 3 ماہ کی جو ہے وہ ان کو تنخواہ جو ہے وہ دینا ہوگی. اس کے بعد دوسرا سویڈن میں جو سٹیزن شپ جو ہوتی ہے بائی نوٹیفیکیشن، اس میں تھوڑی تبدیلی کی جا رہی ہے. اس میں میں نے ولاگ بنایا تھا کہ سویڈن میں نیشنلٹی لینے کے 3 طریقے ہیں، لیکن یہ وہ گروپ ہے جس کو سویڈش میں ویا انمیلن کہتے ہیں، نوٹیفیکیشن کے ذریعے جو نیشنلٹی لیتے ہیں. اس میں وہ بچے جن کے پاس یہاں پہ رہنے کا رائٹ تھا، پرماننٹ ریزیڈنس تھی، وہ 3 سال سے یہاں پہ رہ رہے ہیں اور نارڈک سٹیزنز ہیں. اور اس میں یا وہ بچے جن کی عمر جو ہے وہ 18 سے 21 سال ہے اور وہ 13 یا 15 سال سے یہاں پہ رہ رہے ہیں، یا اسٹیٹس لوگ ہیں، ان کے لاء میں تبدیلی کی جا رہی ہے. اور اب مائگریشن بورڈ ان کی اپلیکیشن لے گا. اس سے پہلے وہ لینس تھی ریلسن میں جاتے ہیں، لیکن اس میں وہ لوگ آپ چیک کر لیں کہ وہ لوگ ہیں جو اس میں آتے ہوں، سب لوگوں کے لیے نہیں ہے. اس کے بعد اکتوبر میں ایک اہم دن پورے سویڈن میں منایا جاتا ہے، اور وہ ہے 4 اکتوبر کو، اور یہ ہوتا ہے جناب سینیمن ون ڈے، جس کو کھنیل بلرس داغ کہتے ہیں. اس میں جاب پہ جو امپلائیز ہوتے ہیں ان کو امپلائرز جو ہوتے ہیں وہ فیکا میں یہ جو بن ہوتے ہیں سینیمن بن یہ پیش کرتے ہیں، اکثر جگہوں پہ وہ دیتے ہیں یا بہت سے لوگ خریدتے بھی ہیں. تو اس دن آپ دیکھیں گے 4 اکتوبر کو سویڈن میں دکانیں جو ہیں اور جو یہاں پہ بیکریاں وغیرہ ہے وہ بھری ہوں گی اس سے سینیمن بن سے. تو اور اس کے بعد اکتوبر بڑا امپورٹنٹ مہینہ ہے سویڈن میں، کیونکہ اس میں نوبل انعامات جو ہیں ان کے اعلانات ہونے ہیں. یہ 7 اکتوبر سے 11 اکتوبر تک نوبل پرائز جتنے بھی ملنے ہیں، جو کہ 10 دسمبر کو جس دن الفریڈ نوبل کی برسی ہے اس دن سویڈن کے دارالحکومت اسٹاک ہوم میں اور امن کا جو ہے وہ اوسلو میں دیا جاتا ہے. تو سب سے پہلا جناب انعام 7 اکتوبر کو منڈے والے دن اناؤنس ہوگا، وہ ہوگا میڈیسن اور فزیالوجی کا، جو کہ کیرولنسکا انسٹیٹیوٹ جو ہے اس میں اس کا اعلان کیا جاتا ہے. اس کے بعد جناب 8 تاریخ کو ہوگا فزکس کا، اور پھر 9 کو ہوگا کیمسٹری کا یعنی کیمیا کا، اور 10 اکتوبر کو جو ہے وہ لٹریچر کا، ادب کا نوبل انعام جو ہے وہ اعلان کیا جائے گا. اور 11 تاریخ جمعے کے دن اوسلو میں امن کے نوبل انعام کا جو ہے وہ اعلان کیا جائے گا. تو یہ جناب بڑی امپورٹنٹ ڈیٹس ہیں، یہ نوبل
جو ویک ہے اس کے حوالے سے. اور پھر اکتوبر بڑا امپورٹنٹ دن ہے یہ سویڈن، ڈنمارک اور ناروے تینوں ملکوں کے لیے کہ 27 اکتوبر کو جو ہے وہ گھڑیاں جو ہے وہ 1 گھنٹہ پیچھے ہو جائیں گی، یعنی ہفتے اور اتوار کی جو رات کو، اور پھر اس کے بعد جا کے نیکسٹ 30 مارچ 2025 کو پھر تبدیل ہوں گی. اس کے علاوہ جناب اکتوبر میں 31 اکتوبر کو ایک اور دن یہاں منایا جاتا ہے پورے یورپ میں اور یہاں سویڈن میں بھی. اس کے علاوہ جو ہندو مذہب میں جو ہے وہ ایک بڑی امپورٹنٹ جو ہے ان کی پوجا ہوتی ہے، درگا پوجا فیسٹیول، یہ 9 اکتوبر سے جو ہے وہ 13 اکتوبر تک ہوتا ہے. اور اس کے بعد دیوالی جو ہے وہ بھی 31 اکتوبر کو جو ہے وہ اس سال ہو رہی ہے. تو یہ تھا جناب ولاگ اسکینڈینیوین ممالک یعنی ڈنمارک، سویڈن اور ناروے میں جو ہے اکتوبر کے مہینے میں کون کون سی اہم تاریخیں ہیں، کون سے نئے قوانین ہیں اور کون سے جو فیسٹیولز وغیرہ ہو رہے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ یہ ولاگ بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. اس کا اظہار آپ اپنی رائے سے کر سکتے ہیں، اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سلسلہ اچھا ہے، انفارمیٹیو ہے، اور آپ نے بھی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے. اپنے دوست احباب کو بھی ضرور بتائیے، اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت.